Ladies and gentlemen, girls and guys, Assalamu alaikum, salam, namaste, sat sri akal, and GINO. Good morning, good afternoon, and good evening according to your respected time zones. दुआ और उम्मीद यही कि आप जहाँ कहीं हों बिल्कुल ठीक ठाक हों, ज़िंदगी मज़े सुकून और खैरियत के साथ गुजर रही हो और अपनी भरपूर लाइफ को एंजॉय कर रहे हों और खुदा बुजुर्गों बरतर की नेमतों का शुक्राना अदा कर रहे होंगे जो तमाम जहानों का पालने वाला है। प्रोग्राम आप सुन रहे हैं इनपुट टॉक विद आरजे मौज़म रेडियो सनशाइन के प्लेटफॉर्म से और मैं हूं आपके साथ आपका अपना आरजे मौज़म। तो लिसनर्स, मैं उम्मीद करता हूं कि मेरा और आपका साथ बहुत ही मज़े का होगा प्रोग्राम के आगाज़ से लेके प्रोग्राम के अख्ताम तक। तो लिसनर्स, यहाँ पर मैं इस बात की भी तवक्को रखता हूँ कि आप प्रोग्राम के आगाज़ से लेके प्रोग्राम के अख्ताम तक मेरा साथ देंगे और हम इस साथ को बनाएंगे ज़्यादा से ज़्यादा शानदार और ज़्यादा से ज़्यादा जानदार और बहुत ही मज़े का, क्योंकि इस प्रोग्राम में ना सिर्फ मैं बोलता जाऊँगा बल्कि आप भी अपनी आरा का इज़हार कर सकते हैं, हमसे गुफ्तगू कर सकते हैं, हमसे बातचीत कर सकते हैं बज़रिया कमेंट्स। और नीचे जाइए कमेंट बॉक्स में और हमारे साथ बातचीत कीजिए थ्रू कमेंट्स और अपनी आरा का भी इज़हार कीजिए, करिए हमसे इख्तलाफ और करिए हमसे इत्तफाक, क्योंकि इन्हीं चीज़ों में शामिल है रिश्तों की मिठास और ताल्लुकात का रस। तो फ्रेंड्स, ज़्यादा देर ना करते हुए हम चलते हैं अपने प्रोग्राम की जानिब। और इस प्रोग्राम में सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि हमारे पास आज के प्रोग्राम में आपके लिए क्या क्या है। तो रेडियो सनशाइन के प्लेटफॉर्म से नशर होने वाला ये प्रोग्राम होगा आपके लिए इंफॉर्मेशन से भरपूर। तो प्रोग्राम के पहले हाफ में हम हिस्टोरिक सेक्शन में बात करेंगे अबाउट मदर्स डे के बारे में जानेंगे और मदर्स डे के कुछ हिस्टोरिकल फैक्ट्स पर हम रोशनी डालेंगे। और इस प्रोग्राम के दूसरे हाफ में मैं आपके साथ शेयर करूंगा टेक्नोलॉजी से रिलेटेड बहुत ही मज़े की इंफॉर्मेशन और जानेंगे कि VIPs यानी विजुअल इम्पेयर्ड पर्सन्स भी अब बज़रिया साइंस दुनिया को देख सकेंगे। और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम बात करेंगे आपसे आपकी और शामिल करेंगे आपके कमेंट्स और आपके कमेंट्स का देंगे अपने प्रोग्राम में जवाब। तो फ्रेंड्स, मैं तो बोलता चला जाऊंगा, आप भी बोलना स्टार्ट कर दीजिए हमारे कमेंट सेक्शंस में। और बगैर वक्त को ज़ाया किए हम जाते हैं अपने प्रोग्राम के पहले हाफ की तरफ यानी हिस्टोरिक सेक्शन की तरफ। तो फ्रेंड्स, हम हर साल मई के सेकंड संडे को माओ के नाम से मंसूब करते हैं और हम में से अक्सर लोग ऐसे हैं जो कि मदर्स डे की हिस्टोरिकल फैक्ट्स को जानते नहीं। सो आज ये मुश्किल भी आसान करने के लिए प्रोग्राम इन्फो टॉक ने ये काविश की कि आपके साथ मदर्स डे के बारे में कुछ हिस्टोरिकल फैक्ट्स शेयर किए जाएं। सो लिसनर्स, मदर्स डे तो 1000 साल से रोमन और यूनानी तो अपने तौर पर मनाते आ रहे थे, लेकिन हम जिस मदर्स डे को जानते हैं उसकी शुरुआत 1908 में एना जार्विस ने की। तो पहली बार मदर्स डे अमेरिका के एक चर्च सेंट एंड्रयूस में, जो कि वेस्ट वर्जीनिया स्टेट में वाक़ है, मनाया गया। एना जार्विस ने पहली बार मदर्स डे अपनी माँ एंड्रवीस जार्विस को खराज अक़ीदत पेश करने के लिए मनाया। और एना की माँ एंड्रवीस जार्विस एक पीस एक्टिविस्ट थी और उन्होंने सिविल वॉर में ज़ख्मी होने वाले सिपाहियों को मरहम पट्टी करने का काम बड़े ज़ोर शोर से और बड़ी मुस्तैदी से अंजाम दिया। 1905 में एना जार्विस की माँ एंड्रवीस जार्विस बहुत सारे ख्वाब और बहुत सारी हसरतें लेकर इस दुनिया फ़ानी से कूच कर गईं और तभी से उनकी बेटी एना ने इस बात की कैंपेन चलाई कि माओं के लिए एक दिन मुकर्रर किया जाए जिसमें माओं की अज़मत को, माओं की एफ़र्ट्स को ऑनर दिया जाए। सो लिसनर्स, जैसा कि आप जानते हैं कि किसी भी इनकलाब को बर्पा करने के लिए या सोसाइटी को कोई चीज़ अडॉप्ट करवाने के लिए हमें बहुत सारी स्ट्रगल करनी पड़ती है, बहुत सारी एफ़र्ट करनी पड़ती है और बहुत सारी कुर्बानियाँ भी देनी पड़ती हैं, जैसा कि एना ने किया। एना को शुरू में बहुत ज़्यादा ट्रबल्स का भी सामना करना पड़ा, जैसा कि 1908 में US कांग्रेस ने एना के इस प्रपोज़ल को बहुत बुरी तरह से रिजेक्ट किया और वो भी मजाक उड़ाते हुए कि मदर्स डे की जगह पे मदर इन लॉज डे होता तो ज़्यादा अच्छा था। ना सिर्फ US कांग्रेस की तरफ से बल्कि एना को बहुत सारे लोगों की तरफ से इस प्रपोज़ल की वजह से हकारत का सामना करना पड़ा।
سو لسنرز، مزے کی بات یہ ہے کہ اینا کے اس پروپوزل کی وجہ سے ان کو بہت ساری ریجیکشنز ملیں، لیکن ان سب کے باوجود انہوں نے 6 سال تک مزید محنت کی اور آخر کار ایسا ہوا کہ 1914 میں امریکہ کے 28ویں پریزیڈنٹ صدر ووڈرو ولسن کی جانب سے یہ ایکٹ پاس کیا گیا، اور انہوں نے اس بات کو امریکہ میں لاگو کیا کہ ہر سال مئی کے دوسرے اتوار کو ہم مدرس ڈے منائیں گے۔ بظاہر آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ اینا کو سکسیس مل گئی، لیکن اینا نے اپنی اس کیمپین کی سکسیس کے بعد بھی اس کو پراپر اچھے طریقے سے چلانے کے لیے بھی پروگریس کی، جیسے کہ ایک ایگزامپل کے ساتھ میں اپنی اس بات کو واضح کر سکتا ہوں کہ شروع میں لوگوں نے اس بات کا بہت غلط مطلب لیا، اور انہوں نے اپنی ماؤں کے پاس بیٹھنے کی بجائے ان کو بہت ایکسپینسو گفٹس دینا شروع کیے، اور یو ایس کی کمپنیز نے اس دن کو کافی زیادہ کمرشلائز کر دیا، اور اس بات کے لیے اینا نے بہت سارے پروٹیسٹ بھی کیے اور بہت ساری لڑائیاں بھی لڑیں، اور ان کا موقف یہ تھا کہ اپنی ماؤں کو بازار سے خریدے ہوئے گفٹس دینے کی بجائے مدرس ڈے والے دن ان کے پاس بیٹھو، ان کے پاس بیٹھ کر آپ اپنا ٹائم سپینڈ کرو تاکہ ان کو بھی اچھا لگے اور ان کی عظمت کو، ان کے رتبے کو، اس کے شان خراج عقیدت پیش کیا جائے۔ سو لسنرز، یہ تو تھے مدرس ڈے کے حوالے سے کچھ امیزنگ فیکٹس جو کہ بہت سے لوگوں کو پتہ نہیں تھے، لیکن اب اس بات کی ٹینشن نہیں کیونکہ آ گیا ہے انفو ٹاک۔ سو لسنرز، اسی بات پہ ماں کے لیے کمنٹس میں ایک گولڈن لائن تو بنتی ہے، سو جلدی سے کمنٹ باکس میں جائیے اور اپنے کمنٹس کا اظہار کیجیے اور ماما کو اپریشیٹ کیجیے۔ سو لسنرز، پروگرام آپ سن رہے ہیں انفو ٹاک آن دا پلیٹفارم آف ریڈیو سنشائن، اور میں ہوں آپ کا اپنا آر جے معظم، اور ابھی میں آپ کو لیے چلوں گا پروگرام کے اگلے ہاف کی جانب، یعنی کہ ٹیک زون کی طرف۔ اور اگر ہم بات کریں سائنس اور ٹیکنالوجی میں میڈیکل سائنس کی، تو میڈیکل سائنس کی ترقی کی وجہ سے بہت ساری جانوں کو بچایا جا رہا ہے، بہت ساری بیماریوں کے اوپر قابو پایا جا رہا ہے، بہت ساری وباؤں کو، لا علاج بیماریوں کو بھی میڈیکل سائنس کی بدولت مٹایا جا رہا ہے۔ نہ صرف سائنس نے انسان کی جان کو بچایا ہے یا بیماریوں کو دور کیا ہے، بلکہ بہت سارے لوگوں کو ڈسیبلٹیز میں بھی سروائیو کرنا سکھا دیا ہے اور بہت ہی آسان کر دیا ہے ڈسیبلٹی یا معذوری کے اندر رہ کے سروائیو کرنا۔ جیسے کہ ایک ٹائم پہ ویژول امپیئرڈ پرسنس کے لیے کمپیوٹر ایکسیس کرنا بہت مشکل کام تھا اور موبائل ایکسیس کرنا بہت مشکل کام تھا، لیکن ابھی سائنس کی بدولت تھرو جاز، تھرو NVDA، تھرو اسکرین ریڈنگ سافٹ ویئرز، اب ایک ویژول امپیئرڈ پرسن کے لیے اب ان سب چیزوں کو ایکسیس کرنا بہت ہی آسان ہو گیا ہے۔ لیکن آج ہم جس چیز پر بات کرنے جا رہے ہیں وہ اس دور کی سب سے یونیک چیز ہے اور بہت ہی مزے کی انوینشن ہے، بہت ہی انبلیویبل انوینشن ہے۔ سائنٹسٹ ناؤ ڈیولپ آرٹیفیشل 3D آئی۔ اس میں اگر ہم بات کریں ویژول امپیئرمنٹ کی تو ان کو آسان الفاظ میں ہم اس طرح سے بیان کر سکتے ہیں کہ ایسا شخص جو کہ ایک آنکھ یا دونوں آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتا ویژول امپیئرڈ پرسن کہلاتا ہے۔ سو لسنرز، اس معذوری کو دور کرنے کے لیے ہانگ کانگ یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے دنیا کی پہلی 3D آرٹیفیشل آنکھ بنا لی ہے۔ سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ یہ آنکھ پہلے بنائی ہوئی بائیونک آنکھوں اور انسانی آنکھوں سے بھی کئی گنا زیادہ بہتر طریقے سے کام کر سکتی ہے۔ سو لسنرز، اس آنکھ کے مٹیریل میں الیکٹرو کیمیکلز استعمال کیے گئے ہیں اور اس آنکھ کی شکل کو بالکل انسانی آنکھ کی شکل اور اسٹرکچر پر ڈیزائن کیا گیا ہے، اور بتایا جاتا ہے کہ یہ انسانی آنکھ سے بھی زیادہ فنکشنز رکھ سکتی ہے ان فیوچر، جیسے کہ اندھیرے میں یہ انفراریڈ ریڈیشنز کو بھی ڈیٹیکٹ کرے گی۔ سائنسدانوں کا یہ کہنا ہے کہ اس آنکھ کو چھوٹی چھوٹی مائکرو وائرز کے ذریعے دماغ کے ساتھ کنیکٹ کیا جائے گا اور اس انسانی دماغ کے اندر موجود نرو سے کرنٹ حاصل کر کے اس آنکھ کو کام میں لایا جائے گا۔ سو لسنرز، اگر آپ کو یہ انفارمیشن اور یہ پروگرام پسند آ رہا ہے تو اپنے فیڈ بیک کا اظہار ضرور کامنٹ باکس میں کیجیے گا۔ سو لسنرز، اس ہاف میں ہم بات کریں گے آپ کی کمنٹس کی اور پروگرامز کے بارے میں دیے گئے فیڈ بیک پر ہم بات کریں گے۔ لسنرز، آپ نے ہماری عید ٹرانسمیشنز کو بہت زیادہ پسند کیا، بہت اچھا فیڈ بیک ملا، اس کے لیے ہم آپ کے تہہ دل سے شکر گزار ہیں، اور ہم آپ کے
اس بات پہ بھی شکر گزار ہیں کہ آپ اپنا وقت نکال کر ہمارے شوز کو سنتے ہیں، ہمارے آر جیز کو موٹیویٹ کرتے ہیں، ان کے کانفیڈنس کو اور زیادہ اپ کرتے ہیں اپنے فیڈ بیک کے ذریعے، اپنے لائکس کے ذریعے اور اپنے ویوز کے ذریعے، اپنے ٹائم کے ذریعے. اور ریڈیو سنشائن کی ہمیشہ یہ کوشش رہے گی کہ آپ کے ٹائم کو بنایا جائے کوالٹی ٹائم. تو لسنرز، اگلے پروگرام میں اسی ہاف میں شامل کروں گا آپ کے کمنٹس بھی اور آپ کے کمنٹس کا جواب بھی دوں گا. لیکن لسنرز، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ وقت کبھی بھی یکساں نہیں رہتا، وقت ہمیشہ گزرتا رہتا ہے اور ہمارے پروگرام کا بھی وقت ختم ہو چکا ہے، ہمارے پروگرام کا وقت بھی گزر چکا ہے. وقت ہوا ہے آپ سے اجازت لینے کا. جانے سے پہلے میں آپ سے ایک بات کرنا چاہوں گا کہ آپ خوش رہیے، خوش رکھیے اور اپنے پیاروں کا اور اپنے رشتہ داروں کا خوب سارا خیال رکھیے اور ان کی دعائیں لیجئے، ایک دوسرے کو دعائیں دیجئے، دعائیں لیجئے، کیونکہ آدمی جو لیتا ہے، آدمی جو دیتا ہے، زندگی بھر وہ دعائیں پیچھا کرتی ہیں. اسی کیوٹ سے نوٹ کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. خدا آپ کا ہو حامی و ناصر، اور میری طرف سے ٹاٹا، بائے بائے، خدا حافظ، اینڈ RJ Mozam is signing out.